आला हज़रत फरमाते हैं हुजूर को छोड़कर कुछ नहीं है। यहाँ पैदा हुए थे तो अजानों में सुनाया गया, मस्जिद में गए तो वहाँ सुने, सलाम में देखा वहाँ सुना, अत्तहियात में बैठा वहाँ, अल्लाह के साथ हर जगह एक एक नाम आ ही रहा है। अरे 1,24,000 कमोबेश नबी हैं, सारे नबियों का जिक्र नहीं आता, मेरे मुस्तफा का आता, महबूब का जिक्र हर जगह है। कलमे तैयबा से लेकर हमारे इख्तिताम तक, कब्रों में जाने के बाद भी। वैसे तो अकीदा हमारा ये भी है कि फरिश्ते हैं, अल्लाह की किताबें हैं, रसूल हैं, क़यामत आना है, तकदीर है, क़यामत के दिन के बारे में अकीदा, ये सब ज़रूरी अकीदे हैं। लेकिन आपने कभी सुना फरिश्ते ये पूछते हो मुनकर नकीर कि फरिश्तों के बारे में तेरा क्या अकीदा है? सुना कभी कब्र में ये पूछा जाता हो कि कितने नबियों को मानता है, कितने नबियों को नहीं मानता? क़यामत के बारे में तेरा क्या ख्याल है, तकदीर के बारे में क्या ख्याल है? नहीं पूछा जाता, बल्कि ये पूछेंगे मुनकर नकीर इस रसूलुल्लाह के बारे में क्या कहता। ये असल ईमान है, ये रूह ईमान है। क्यों जानते हैं? अगर इनके बारे में अच्छा कहता था तो सारा सब कंप्लीट है, फिर आगे सब सही होगा। और यही अगर इसकी गाड़ी अटकी तो हर चीज में अटक जाएगी। हुजूर पाक को छोड़कर कुछ ना होगा। अब उसके बाद कब्रों में भी यही हाल, हुजूर की सिफारिश के अलावा कुछ ना होना। 100 साल, 500 साल, 1000 साल, 10,000 साल, पता नहीं कितने साल कब्रों में सोए रहे। फिर क़यामत का दिन आया, सूर फूंका गया और फिर महशर के मैदान में जमा किया गया। अब तो कहीं छुट्टी मिली किसी को? पूरे आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक पैदा होने वाले सब जमा होंगे महशर के मैदान में, लेकिन मौला करीम की तरफ से कोई जवाब नहीं। तपती हुई धूप में सब परेशान हैं और सब क्या कह रहे, कम से कम हमारा क्या होना है ये तो बताया जाए। जहन्नम में जाना है कि जन्नत में जाना है? हिसाब तो शुरू हो, लेकिन कोई कलाम ही नहीं। कौन कलाम करे? इस टेंशन में सारी मखलूक आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक हर नबी के दरबार में जाती है कि आप सिफारिश करके हिसाब किताब तो शुरू कराएं। बड़े बड़े जलीलुल कद्र पैगंबर वो कहते हैं नहीं, नफ्सी नफ्सी इज़हबू इला गैरी, आज हमें अपनी फिक्र है, जाओ किसी और का तुम तलाश लो, किसी और के पास जाओ। फिर उस भरी महशर के मैदान में भी अगर कहीं हमारा कोई मदावा बनता है तो वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सिफारिश पर अल्लाह हिसाब और किताब भी फरमाएगा और फिर उनकी सिफारिश पर बेहिसाब लोगों को बख्श कर जन्नत भी अता करेगा। मुझे बताओ उनको छोड़ कर के कहाँ है तुम्हारा हिस्सा? हुजूर को छोड़ कर कुछ होना है तुम्हारा? न यहाँ, न कब्र में, न हशर में। इसीलिए आला हज़रत फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं खलील व नजी मसीह व सफ़ी सभी से कहीं न बनी। खलील व नजी मसीह व सफ़ी सभी से कहीं न बनी। ये बेखबरी की खल्क फिरी कहाँ से कहाँ तुम्हारे, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह, कहाँ से कहाँ तुम्हारे लिए। इसलिए ऐ सुन्नियों आज ये अहद करके उठो, हमारे पास जो कुछ भी है वो ऐरे गैरे नत्थु खेरे के लिए नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ मकीने गुंबद खजरा के लिए। तुम बड़े इज्जत वाले लोग हो, याद रखना अल्लाह ने तुम्हें इस कायनात में इज्जतों से नवाजा है। तुम हराम खाने वाले लोग नहीं, गलीज जानवर के पीछे भागने वाले नहीं, तुम हुस्न पर फिदा होने वाली कौम नहीं। अल्लाह ने तुम्हें हर तरह की खबीसाओं से और खुब्स से पाक रखा है। जानते हो अल्हम्दुलिल्लाह हलाल और हराम का निजाम तुम्हारे पास है, पाकीज़ा और नापाक का लिहाज तुम्हारे पास है। दुनिया की कोई कौम ऐसी नहीं होगी जो पेशाब के कतरे से इतनी बचती हो जितना तुम बचते हो, सुई के नाके के बराबर छींटों से भी तुम बचते हो। ये तहारत तुम्हें अल्लाह ने अता किया। क्यों? इस कायनात की सबसे पाकीज़ा लोग उम्मत तुम हो। तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला ने किसी दरबार में झुकने नहीं दिया। यहाँ तक के जानवर तो अपना खाना अपना चारा झुक करके खाते हैं, लेकिन तुम्हें अल्लाह ताला ने हाथ से उठाकर खाने का हुक्म दिया। क्यों? ये पेशानी तुम्हारी मुकद्दस है, कहीं नहीं झुकेगी, रिस्क के पास भी नहीं झुकेगी, रिस्क के पास भी नहीं झुकेगी। तुम्हारा दिल भी बड़ा मौसम है। तुम ऐसे जिस कौम से तुम्हारा ताल्लुक है वो मेरे मुस्तफा की उम्मत है। कुरान में तुम्हें खैर उम्मत कहा है अल्लाह ने। तुम कट्टर नालियों पर बैठने वाली कौम नहीं। इकबाल ने कहा नहीं तेरा नशीमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर तू
شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. تو شاہین ہے تو دوسروں کو کیوں دیکھتا ہے کہ یہ فلاں اس طرح کا آئیڈیل ہے ہمارا, یہ ہیرو بن گیا. کوئی ہیرو نہیں, سب زیرو ہے. یہ شعبدہ بازی ہے, جھوٹ ہے, دجل ہے, مکر ہے, فریب ہے. جس اس گلیمر کی دنیا کو تم دیکھ کر کے فریبتا ہو جاتے ہو, یہ در حقیقت دجالی نظام ہے. ان کے گھروں میں کوئی سکون نہیں, کوئی سکون نہیں. یہاں جو 2 رکعت فجر کی نماز میں تمہیں سکون ہے, پوری دنیا کی دولت میں وہ سکون نہیں ہے. یہ میرے آقا کا فرمان ہے. حضور نے فرمایا فجر کی 2 رکعت سنت میں جس نے پڑھ لیا, دنیا کے لاکھوں کی قیمت کے اونٹوں کے برابر بھی اسے وہ دولت نہیں ملے گی باہر جو فجر کی 2 رکعت میں مل جاتی. سب کچھ تمہارے پاس ہے. لہذا ایک بات یاد رکھنا, تم امانت ہو رسول اللہ کی. تمہارا ہر خون کا قطرہ امانت ہے رسول اللہ. تمہاری سانسیں جو چل رہی ہیں امانت ہے رسول اللہ کی. اور جس کے لیے تم اب تک جوان ہوئے, اگر آج اس رسول کے نام پر نہیں کھڑے ہوتے تو پھر یہ غداروں میں نام چلا جائے گا, غداروں میں نام چلا جائے گا. یاد رکھنا, ہمارے جسم کا خون جو دوران گردش کر رہا ہے وہ حضور کے نام پر کرتا ہے. ہمارا اپنا یہ موقف ہے, اور ہماری سانسیں, ہماری دھڑکنیں ان کے نام پر ہیں. اس لیے میرے عزیزوں, اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کو سنو وہ کیا کہتے ہیں. جو یہ کہتے ہیں نا ہماری لائف ہمیں انجوائے کرنے دو, ہماری زندگی ہمیں جینے دو, ان کو درس دیتے ہوئے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہاں تیری لائف ہے, کہاں تیری اپنی زندگی ہے. نہیں, تیرا اپنا کچھ نہیں. جو کچھ بھی ہے وہ کیا ہے, دہن میں زبان تمہارے لیے. یا رسول اللہ, دہن میں زبان تمہارے لیے, بدن میں ہے جہاں تمہارے لیے. ہم آئے یہاں تمہارے لیے, اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان تمہارے لیے, چنین و چنا تمہارے لیے. یا رسول اللہ, بنے دو جہاں حضور کے لیے. اس لیے آج میرا یہ میسج, میں اپنی گفتگو کو اس بات پر ختم کرتا ہوں. اے سنی نوجوان, حالات بڑی تیزی سے خراب ہوتے جا رہے ہیں. ملک کے حالات بھی آپ دیکھ رہے ہیں. روز بروز ایک ناجائز نطفے کو یہاں پر تیار کر کے لایا جاتا ہے اور میرے نبی کی شان میں پھونکنے کے لیے اسے پیسے دیے جاتے ہیں, اور یہ دجالی میڈیا اس کی فل سپورٹ میں ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے, یہ جو میڈیا چینل آج زہر پھیلا رہے ہیں, اس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑے. دیکھنا, یہ جو زہر پھیل رہا ہے, اگر یہ خام خیالی میں ہے کہ یہ مسلمان مرے ہوئے ہیں, جو چاہے ان کو لاٹھی ڈنڈے پتھروں سے مار لو, یہ بکھر جائیں گے, مر جائیں گے. انہیں تاریخ پتہ نہیں, انہیں تاریخ پتہ نہیں. یہ میڈیا چینلز پہ بیٹھ کر بھونک رہے ہو, یا حکومت کی گدی آج انہیں ملی ہے, اور اتنے نشے میں اگر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہو, تو میں یہاں سے ایک میسج دیتا ہوں, ذرا ہماری تاریخ پڑھ کر دیکھ لینا, ہم کربلا والے. یزید بھی یہی سوچتا رہا کہ حسین کو کاٹ دیں گے, بچوں کو کاٹ دیں گے, ختم ہو جائے گا, مسئلہ ہی ختم ہوگا. نہیں, بلکہ وہاں کاٹنے کے بعد تو تاریخ ہی بدل گئی. پھر یہ اعلان ہونے لگا اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے ساتھ. ایک بات کان کھول کر کے سن لے, حکومت پر بیٹھے ہوئے ہوں یا یہ میڈیا کا نظام سنبھالنے والے, یا یہ جتنے گستاخ رسول ہیں, اگر تمہارے لاٹھی ڈنڈے اور پتھروں سے یہ قوم ڈر جائے گی تو یہ تمہارا پاگل پن ہے. ہمارے جسم سے گوشت تو نکل سکتا ہے مگر محبت نبی نہیں چھین سکتا. نعرہ تکبیر, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. دنیا یہ کر کے پہلے دیکھ چکی ہے, دنیا یہ کر کے دیکھ چکی ہے. نہ بلال حبشی سے تم ان کا عشق چھین سکے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. بن العرب سے تم محمد رسول چھین سکے. نہ خبیب ابن عدی کو سولی پر چڑھا کر ان کی زبان کو کھینچا, ان کے ناخنوں کو پکڑ سے کھینچا, اور ان کے آنکھوں میں سلائیاں پھیری, کان کاٹ لیے, ناک کاٹ لیے. اتنی ظلم اور اذیتیں دینے کے بعد خبیب ابن عدی نے کیا کہا تھا جانتے ہو؟ وہ ان ظالموں کو آج پڑھنا چاہیے. الحمدللہ ہم ہر بار اپنے بچوں کو خبیب ابن عدی کی تاریخ بتا کر جائیں گے, خباب کی تاریخ, بلال حبشی کی تاریخ, خالد ابن ولید, صلاح الدین ایوبی کا ذکر ہوتا
پیدا ہوں گے، اس لیے کہ ہماری مائیں آج بھی بانج نہیں ہوئی، بانج نہیں ہے الحمدللہ۔ جس علاقے میں بھی گیا، آج کھمولی آیا ہو، مجھے پتا ہے مجھے سننے والا مجھ سے نہیں آتا۔ میں ان لوگوں کو بھی جانتا ہوں جو ہمارے نام سے ڈرنے لگتے ہیں، ارے مولانا کے بازو میں کھڑے ہوں گے تو کہیں ہم پہ بھی کیس نہ ہو جائے، ان پر تو حکومت کی نظر ہے، یہ تو بڑے رڈار میں ہیں، سب کو پتا ہے، یہ مولانا لوگوں کو بھی پتا ہے، باوجود اس کے میرے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اس لیے کہ یہ بزدل ماں کے بچے نہیں ہیں، ان کی ماں نے دودھ کے ساتھ عشق رسول بھی چلاتا ہوں میرے گھر کے لیے نہیں، تم نے میرا کیا لوٹا، میرے گھر گاڑی بنگلہ ہے تو کچھ نہیں، ہم اگر بے قابو ہوتے ہیں تو میرے نبی کی عزت کی بات ہے، یہ ہم سمجھوتا نہیں کرتے، اس بات پر ہم سمجھوتا نہیں کرتے، اور ہم اپنے بچوں میں یہی ٹرانسفر کر کے جائیں گے، یہی منتقل کر کے جائیں گے۔ میں یہ بات کہتا ہوں کہ اگر ان کو ایسا لگتا ہے کہ ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مار دیا جائے گا، انہیں پتھروں سے لاٹھیوں سے ان پر 70 کیس ڈال کر کے ان کے 150 بچوں کو اندر کر کے ڈرا دیا جائے گا، یہ نہیں ہوگا، یہ ہر احتجاج، ہر آندولن NRC کا نہیں ہوتا، کیا بات ہے، ہر پروٹیسٹ NRC کے طرح نہیں ہوتا کہ جس کو تم طاقت سے دبا دو، بلکہ یہ کچھ اور معاملہ ہے، یہ کچھ اور معاملہ ہے، یہاں روح اور جان کی بات ہے، جان مانگو گے تو جان دے دے، جو مال مانگو گے تو مال دے دے، مگر یہ ہم سے کبھی نہ ہوگا، نبی کا جاہو جلال دے، باطل سے ڈرنے والے اے آسمان نہیں ہے، ہم سنبھال کر چکا ہے جو امتحان ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا، کچھ بات تو ہے کہ مٹتی نہیں ہستی ہماری، صدیوں رہا ہے دشمن دور زماں ہمارا، اور کان کھول کر کے سن لو، یونان و مصر و روما سب مٹ گئے جہاں سے، باقی مگر ہے اب تک نام و نشاں ہمارا۔ نعرہ تکبیر، عظمت و شان مصطفیٰ، حفظ ناموس رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ پچھلی تصویروں میں بھی کہتا آیا اور آج پھر کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ ایک بات میں نے مشاہدے کے ساتھ اور تجربے کے ساتھ دیکھا ہے کہ اس قوم کو تم 1000 ٹکڑوں میں بانٹ دو، شیعہ، سنی، دیوبندی، وہابی، کتنے بھی فرقوں میں، یہ سب یہودیوں نے کیا اور ان کی چال ہے، لیکن ان کی چال سب کی سب اس وقت مانگ پڑ جاتی ہے جب یہ ہمارے کرنٹ کو چھیڑتے ہیں، کرنٹ ہمارا سارا کرنٹ گنبد خضرا، اگر تم وہاں پر چھیڑ چھاڑ کرتے ہو تو پھر دیکھ لینا حالات کیسے ہوتے ہیں۔ الحمدللہ آج میں وہ چیز دیکھ رہا ہوں، اگر ہماری اس قوم کو کوئی ایسا نقطہ ہے جو سب کو جمع کر سکتا ہے تو صرف نام محمد ہے، نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اثر ہے کہ ہر غریب سے غریب بھی، امیر سے امیر بھی اپنی حیثیت کے مطابق اتحاد کا نعرہ لگا ہی لیتا ہے، چاہے لبرل ہو جائے، سیکولر ہو جائے، غدار اور منافقوں کی بات چھوڑ کر، غدار اور منافقین کی بات چھوڑ کر، میرے عزیزوں میں نے یہ بھی حالات دیکھے، 1 سال پہلے جب میں نے اس پاکھنڈی خبیث کو چیلنج کیا تھا کہ آ جاؤ دلی، اس وقت حالات بہت الگ تھے، ہر جگہ سے مجھے میسیجز آتے تھے، ہر جگہ سے لوگ عزتوں سے نوازتے، دعائیں کرتے تھے، علماء بھی، تنظیمیں بھی، مشائخ بھی، ہر طرح کی، لیکن ایک بات مجھے یاد آتی ہے، ایک نوجوان میرے پاس آیا تھا جو عجیب قسم کا، اس کے سر کے بال ڈیزائن کی کٹنگ ہے، داڑھی میں بھی ڈیزائن ہے، ٹیٹو بنایا ہوا، نشے میں دھت رہتا ہے، آیا ہمارے پاس اور پھر وہ کہنے لگا مولانا مفتی صاحب میں آپ کا سنا تو بہت ہوں لیکن میں مسجد کبھی آیا نشے میں کنٹینیو رہتا ہے، نشے میں کنٹینیو رہتا ہے، اور اس کے بعد اس کے حالات دیکھنے پر بھی پتہ چلتا ہے، لیکن اس نے ایک بات یہ کہا کہ میں مسجد میں بہت دن تک نہیں آیا، یہ میں گنہگار ہوں، میں قصوروار ہوں، لیکن ابھی سنا ہے کہ آپ نے کسی گستاخ کو چیلنج کیا اور آپ آج میں کھوجنے کی بات کرتے ہیں، مفتی صاحب نہیں، آپ نہیں جائیں گے، میں جاؤں گا۔
मोहब्बत कभी हम पे इस तरह की सौदेबाजी नहीं कर सकते। अगर किसी ने सौदेबाजी किया तो वो अपने हलाल बाप का बेटा ही नहीं है। हमारी नजर में वो शख्स सही नसब ही नहीं है। इसलिए मैं नौजवानों से कहता हूँ, हो सकता है अमाल में इधर उधर हो गए होंगे, नमाजों से दूर, किसी और अमल से कच्चे तो हो गए होंगे, लेकिन ऐ मेरे अजीजों, जो तुम्हें जान मिली हो मुस्तफा की बदौलत में, तुम्हारे पास जो कुछ भी हो नबी के नाम पर। और अगर आज इम्तिहान का वक्त आ गया, इम्तिहान का वक्त आ गया, एक तरफ तुम्हारी पूरी दुनिया है, एक तरफ तुम्हारी जायदाद, एक तरफ तुम्हारे दुकान, एक तरफ तुम्हारे माँ बाप रिश्तेदार, और एक तरफ गुंबद खजरा का और तुम्हारा फैसला होगा। अब इख्तियार करो, किसको इख्तियार करोगे? जो सच्चा मोमिन होगा वो कहेगा मैं सब ठुकरा सकता हूँ, लेकिन मेरे आका का तलवार नहीं छोड़ सकता, गुंबद खजरा के मकी का कदम भी नहीं छोड़ सकता। जिस दिन तुम्हारा ये अज़्म हो गया, समझ लो तुम ईमान के आला दर्जे को पहुंच गए, ईमान के आला दर्जे को पहुंच गए। इस इम्तिहान के बाद, चंद सालों के बाद, शायद मैं जिंदा न रहूं, शायद मैं तुम्हारे पास ना आ सकूं, मेरी कैफियत अगले दिनों में क्या होगी मैं नहीं बता सकता, लेकिन मेरे ये जुमले याद रखना, ये जो अंधेरा हमारे ऊपर छाया है, या ये जो संकट आया है, ये हमारा इम्तिहान है। एक दिन हमारा कोई बच्चा खड़ा होगा जो सलाहुद्दीन अय्यूबी का पर्चा ऐलान करेगा कि हम हैं आशिकाने मुस्तफा, हम हैं मुस्तफा के गुलाम, और फिर देखना मौला ऐसी मदद नाज़िल करेगा, न ये अंधेरा होगा न ये संकट होगा। अगर फिर कोई चीज लहराएगी तो मेरे मुस्तफा का झंडा लहराएगा। आएगा वो दिन आएगा, तो मेरे जुमले याद रखना, और जिस दिन परचम लहराएगा फिर तुम्हारे हर घर से आवाज आएगी, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।